قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. اے محبوب تم فرما دو کہ اے لوگو تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو, میری پیروی کرو, تو اللہ تعالیٰ تمہیں اپنا پیارا بنا لے گا. تو یہ انداز محبت کامل یوں ہی ہو کہ محبت تو ہو, محبت کے ساتھ ساتھ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کی جائے, ان کے نقش قدم پر چلا جائے, فرائض کا انہوں نے حکم دیا ادا کرنے کا وہ بھی ادا کرے, واجبات بھی ادا کرے, سنتوں پر بھی عمل کرے. اس انداز کی محبت ہوگی تو مدینہ مدینہ ہو جائے گا. اللہ کا محبوب بنے جو کچھ تم جسے چاہو اس کا تو بیان ہی نہیں, کچھ تم جسے چاہو. یعنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ اللہ کا پیارا بن جائے گا جو آپ سے پیار کرے گا, اور جس کو آپ پیار کریں اس کی تو شان ہی کیا ہوگی, اس کا تو بیاں ہی نہیں, کچھ تم جسے چاہو.